افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ آپ پورے ہندوستان کا جائزہ لے لیں، ایسی ایک دو نہیں سینکڑوں مسجدیں ہیں جن کا ڈھانچہ بہت اچھا ہے، دو دو منزلہ بنی ہوئی ہیں، لیکن وہاں عالم نہیں ہے، عالم نہیں ہے، بس کسی کا تھوڑا سا مخرج صحیح ہے تو وہی اذان دے دیتا ہے، تو چار چھ لوگ آ جاتے ہیں، نماز پڑھ لیتے ہیں اور بس اتنا کافی، اس سے سماج میں اصلاح کیا ہوگی؟ اس سے کیا سماج میں اصلاح ہوگی؟ یہاں تک کہ کہیں کہیں جمعہ کا خطبہ جو دینے والا ہوتا ہے وہ بھی آ کر کے تھوڑا سا پڑھ دیا، ایک دو باتیں بتا دی، وہیں پہ بات ختم ہو جاتی، یہ خطبہ دینے والا ہی کوئی نہیں ملتا ہے، تو اس مسجد کی وجہ سے اس سماج میں، اس ایریے میں اصلاح کا کام نہیں ہو پاتا ہے۔